کہ اسماعیل کو بچانا مقصود ہے اس لیے دمبا بھیج رہا ہوں، اسماعیل کو بچانا مقصود ہے اس لیے جنت سے دمبا بھیج رہا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام چھری پھیر رہے ہیں مگر رونگٹا تک نہیں کاٹا جا رہا ہے، اس لیے کہ اسماعیل کو بچانا مقصود ہے۔ اسماعیل کو بچانا مقصود کیوں ہے؟ اور جب بچانا ہی مقصود ہے تو پھر خواب میں ذبح کا حکم کیوں دے رہا ہے؟ تو حکم دینے میں بھی ایک راز ہے کہ ابراہیم کا امتحان لینا مقصود ہے، خلیل کا امتحان لینا مقصود ہے، اور بیٹے کے گلے پر چھری چلا